ہم یہ سنتے آئے ہیں کہ پانی زندگی ہے، انسان چرند پرند شجر کے لیے جزو لازم ہے، تو پھر کیوں کیوں آج یہ نوبت ہے کہ بہتے دریا موڑے گئے؟ کیا بجلی اتنی قیمتی ہے کہ انسانوں کی بستی اس کے بدلے میں کچھ اجڑ گئی، کچھ اجڑے گی، مگر اب نہیں، ہم نکلے ہیں، ہم نکلیں گے، ہم نکلیں گے نسلوں کے لیے، یہ نیلم جہلم دریا نہیں، یہ زیست ہمارے بچوں کی، ہم کسی ملک کے خلاف نہیں، نہ خلاف منصوبوں کے، لیکن ہماری نسلوں کے مستقبل پر جو آ جائے، ہم نکلے ہیں، ہم نکلیں گے۔ ہم یہ سنتے آئے ہیں کہ پانی زندگی ہے، انسان چرند پرند شجر کے لیے جزو لازم ہے، تو پھر کیوں کیوں آج یہ نوبت ہے کہ بہتے دریا موڑے گئے؟ کیا بجلی اتنی قیمتی ہے کہ انسانوں کی بستی اس کے بدلے میں کچھ اجڑ گئی، کچھ اجڑے گی، مگر اب نہیں، ہم نکلے ہیں، ہم نکلیں گے، ہم نکلیں گے نسلوں کے لیے، یہ نیلم جہلم دریا نہیں، یہ زیست ہمارے بچوں کی، ہم کسی ملک کے خلاف نہیں، نہ خلاف منصوبوں کے، لیکن ہماری نسلوں کے مستقبل پر جو آ جائے، ہم نکلے ہیں، ہم نکلیں گے۔